ये दे दें। Thank you. Assalamu alaikum students. Let's have a start with business communication. Yes, this is the first chapter, Introduction to Communication. First of all, have a look at some of the overviews that is their definition and objectives of communication. एक तो ये चीज़ है कि जिसमें आप definition और objectives देखेंगे कि पहले तो definition होगी कि communication क्या होती है, उसके बाद फिर objectives क्या हैं communication के, why we study communication, ये भी देखना है कि इससे हमारा goal क्या है, क्या achieve करना चाह रहे हैं. फिर effective communication किसको कहते हैं. एक है just communication का हो जाना. Communication तो just इतनी भी है कि किसी ने कोई मैसेज किसी को दे दिया और सिर्फ उसके मैसेज का चला जाना भी कम्युनिकेशन तो है, लेकिन इफेक्टिव कम्युनिकेशन तो उस वक्त तक नहीं होगी जब तक कि नेक्स्ट पर्सन उसके मैसेज को समझ ना ले और उस पर रिएक्ट ना करे, कोई फीडबैक ना दे. तो इफेक्टिव के बारे में वो हम आगे देखेंगे कि इसके लिए क्या क्या हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं. फिर डायरेक्शन ऑफ कम्युनिकेशन. कम्युनिकेशन किस किस डायरेक्शन में चलती है, यानी कभी ये ऊपर को जा रही होती है, जैसे हम कहते हैं ना, आम अपनी लैंग्वेज में भी हम यूज़ करते हैं कि भाई ऊपर से बड़ी सख्ती है, जो ऊपर वाले ये कह रहे हैं. अब ये ऊपर को जा रही कम्युनिकेशन यानी एम्प्लॉइज से मैनेजर्स की तरफ जाए, देन वी से दिस इज अपवर्ड कम्युनिकेशन. यानी ये जो है ना, इसमें हम डायरेक्शन देखेंगे तो उसको हम कहेंगे कि ये अपवर्ड कम्युनिकेशन हो रही है, सब एक डाउनवर्ड भी कम्युनिकेशन होगी. इसी तरह से फिर कोई लेटरल होती है जो हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन है, इस तरह भी चलती है. और कई दफ़ा इस तरह तिरछी लाइन में जिस तरह ये ना स्लैश होती है, डायगोनल कम्युनिकेशन, वो आगे सारी चीज़ें आ जाएंगी. फिर एक्सियम्स ऑफ इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. एक्सियम्स जो होते हैं ना, वो ऐसे हैं कि कुछ चीज़ों के साथ उन्होंने चलना ही चलना है. वो एक यूं समझें कि ऐसे ट्रूथ्स होते हैं जो साथ ही रहेंगे, वो अलग हो नहीं सकते. यानी यूं समझें कि एक स्टूडेंट है, आपके जो स्टूडेंट्स जो है वो मुझसे पूछें कि सर क्या स्टूडेंट्स को बुक्स भी पढ़नी पड़ेंगी. अब देखिए डेफिनेट बात है, जो है ही स्टूडेंट वो बुक नहीं पढ़ेगा तो क्या पढ़ेगा. लेकिन वो ऑनलाइन भी पढ़ ले जा रहे, बुक की ही एक फॉर्म है. तो वो इस तरह से कुछ चीज़ें ऐसी जो कम्युनिकेशन के साथ साथ चलती हैं, वो एक्सियम्स हैं इसकी. फिर पैरा लैंग्वेज है. पैरा लैंग्वेज हमने पीछे भी पहले भी डिस्कस की है. पैरा लैंग्वेज जिसे हम वोकैलिक्स कहते हैं कि आप ओरली जो कुछ बोल रहे होते हैं उसके साथ साथ आपका जो स्ट्रेस, आपकी पिच, आपकी प्रोनाउंसिएशन, आपकी वोकल क्वालिटी, आपकी ट्यून राइजिंग या फॉलिंग, ये सारी चीज़ें अपना अपना रोल प्ले करती है. ये सारी चीज़ें इसमें स्टडी की जाएंगी. First of all, have a look at the definition and objectives of communication. First definition. With respect to the business communication syllabus, communication can be defined as. अब ये इसने कहा कि बिजनेस कम्युनिकेशन के सिलेबस को अगर हम सामने रखें, उसमें हम कम्युनिकेशन किसको कहते हैं? The imparting or exchanging of information by speaking, writing or using some other medium. हालांकि ये जो डेफिनेशन है, you can also assume कि ये जो चीज़ है ये सिर्फ बिजनेस के साथ इसका तो कोई ताल्लुक नहीं है. पहली बात तो ये भी याद रखें जो मैंने आपको राइट आउटसेट पे भी ये बताई थी कि व्हेन वी गो टुवर्ड्स कम्युनिकेशन, एक्चुअली वी से दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन. एक बिजनेस कम्युनिकेशन है, एक आपकी सोशल कम्युनिकेशन है. सोशल कम्युनिकेशन है जिसमें आपका सर्कल आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स का है, जैसे घर में आप बात करते हैं, अपने क्लोज फ्रेंड्स में बात करते हैं. अच्छा, दूसरी चीज़ जो है बिजनेस कम्युनिकेशन, नेवर से दैट वी आर टॉकिंग ऑफ सम मार्केट थिंग्स. मार्केट की बात नहीं है यहाँ पे. बात ये है कि मार्केट तो एक बिजनेस का एक छोटा सा एक सेगमेंट है. आप समझें कि बिजनेस कम्युनिकेशन में जहाँ आपको मार्केट में भी जाके कम्युनिकेट करना पड़ता है, कि यानी आप ये समझें कि जिसमें सेल और परचेस की बात होती है. तो सेल और परचेस की बात के लिए सिर्फ बिजनेस कम्युनिकेशन नहीं है. बिजनेस कम्युनिकेशन तो जो भी आप जब भी अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड्स के सर्कल से बाहर निकल के बात करेंगे, इट मीन्स यू आर परफॉर्मिंग बिजनेस कम्युनिकेशन. अच्छा, बिजनेस कम्युनिकेशन में ये देखना है कि क्या ये कम्युनिकेशन की डेफिनेशन है या बिजनेस कम्युनिकेशन की डेफिनेशन है. यू कैन वेरी इजीली असेस. देखिए, द इम्पार्टिंग और एक्सचेंजिंग ऑफ इंफॉर्मेशन बाय स्पीकिंग, राइटिंग और यूजिंग सम अदर मीडियम,
تو یہ ضروری نہیں کہ یہ بزنس کمیونیکیشن کی ہو. ہاں اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے سٹارٹ میں آپ کو بتایا تھا کہ صرف 4 ورڈز ہیں جو ساتھ ایڈ ہو جاتے ہیں جو میننگ کو چینج کرتے ہیں. وہ ورڈز کیا ہیں کہ اگر آپ ساتھ لکھ دیتے ہیں اس کے ساتھ ان کمرشل انوائرمنٹ, ان اور اے اور کمرشل اور انوائرمنٹ. If you add these 4 words to the end of this definition, it becomes the definition of business communication then. The imparting or exchanging of information by speaking, writing, or using some other medium in a commercial environment. یہ بنے گی business communication. Otherwise یہ جو ہے یہ تو ایک جنیرک قسم کی ڈیفینیشن ہے جو ہر طرح کی کمیونیکیشن کے لیے ٹھیک ہے. بزنس کمیونیکیشن میں یوز کر لیں, ظاہر ہے کرنی تو کمیونیکیشن ہی ہے, اس میں بھی سوشل میں یوز کر لیں, دونوں میں یوز ہو جائے گی. لیکن بزنس کے لیے بہرحال کمرشل انوائرمنٹ کا ہونا ضروری ہے. Then objectives of communication. کمیونیکیشن کا آبجیکٹو کیا ہے, کہ مقصد کیا ہے کہ ہم کمیونیکیٹ کرتے ہیں. کمیونیکیشن از این ایور پریزنٹ فیچر آف بوتھ کمرشل اینڈ پرسنل لائف. آپ کی پرسنل لائف ہو یا کمرشل لائف ہو, کمرشل سے مراد وہی ہے میں نے بتایا جب بھی آپ فرینڈز اور ریلیٹیوز کے سرکل سے نکلیں گے وہ آپ کی کمرشل لائف ہے ساری. ویدر انیشیٹڈ کانشیسلی, یا تو اس میں آپ کانشیسلی ڈیلیبریٹلی جان بوجھ کے کمیونیکیٹ کریں گے, سوچ سمجھ کے کمیونیکیٹ کریں گے. کس طرح, جس طرح ایک رپورٹ لکھ رہے ہیں آپ, رپورٹ جو ہوتی ہے یہ تو موسٹلی آپ دیکھتے ہیں کہ انویسٹیگیشن بیسڈ ہوتی ہے. آپ پورے ساری اس میں وہ فیکٹس اینڈ فگرز کو سامنے رکھ کے انویسٹیگیٹ کر کے دین یو رائٹ اے رپورٹ. یا پھر ایک ای میل جیسے کی جاتی ہے, ای میل پراپر ای میل جیسے ہوتی ہے کہ ایک تو ہے نا کہ آپ واٹس ایپ کر دیتے ہیں, ظاہر ہے وہ بھی ایک الیکٹرانکلی آپ کا ایک میسج چلا جاتا ہے. لیکن ہمارا مقصد جو ہے کہ جس طرح میل ایک کی جاتی ہے نا, کہتے ہیں کہ وہ ای میل ریسیو ہوگی جی بورڈ کی طرف سے تو پھر ہم یہ بات کریں گے, اس طرح کی جو باتیں وہ ای میل کی اپنی کچھ فارمیلٹیز ہیں. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ ایسے ہی آپ سے ہو جائے کہ سب کانشیسلی آپ سے ای میل بھی ہو جائے. سب کانشیسلی ای میل نہیں ہوتی. سب کانشیسلی یہ ہو سکتا ہے جس طرح میں آپ سے بات کر رہا ہوں نا, کچھ باتیں تو میں یہ جو سوچ سمجھ کے آپ سے ساری باتیں میری ساری سوچ سمجھ کے ہو رہی, لیکن اس کے ساتھ میری جو موومنٹ ہے وہ ہو سکتا ہے اس موومنٹ میں کچھ باتیں آپ کو ایسی لگیں کہ جو نا اس میسج کے ساتھ میچ کرنے کی بجائے ہو سکتا ہے کہ اس سے کنٹراڈکٹ کر دیں. وہ کنٹراڈکٹ کرنے کے لیے آپ دیکھیں میں کب چاہوں گا کہ میرے ورڈز کچھ اور کہیں اور باڈی لینگویج کچھ اور کہے. I'll never assume this role کہ میں کہوں کچھ اور میری باڈی لینگویج کچھ اور کہہ رہی ہوں, never. لیکن پاسبلٹی ہے. تو کانشیسلی تو میں آپ سے بات کر رہا ہوں, سب کانشیسلی کو ہو سکتا ہے کہ کوئی کیپ کا کلر کسی نے کہا جی کہ اس طرح کیوں ہے, جی وہ جی بین اس طرح کیوں ہے, یہ چیزیں جو ہے نا یہ سب کانشیس ہیں. تو کانشیسلی تو کہتا ہے یہ والی چیزیں رائٹنگ اے رپورٹ اور ای میل. اور سب کانشیسلی کیا ہے, تھرو نان وربل کیوز سچ ایز باڈی لینگویج. باڈی لینگویج کے ساتھ کئی دفعہ آپ کے جو نا یہ نان وربل کیوز, یہ چیزیں آپ کی باڈی لینگویج, اس نے ایک ایگزامپل دی ہے, ضروری نہیں کہ صرف باڈی لینگویج ہو. دیکھیں ہم نے اپیرنس کی بات بھی کی تھی نان وربل میں, آپ کو میں نے 2-3 دن لگا کے یہ صرف نان وربل سمجھائی تھی تاکہ ہمیں آگے اس کا کوئی پرابلم نہ ہو, کیونکہ یہ نان وربل کا اسی طرح سے نہ کہیں پہ صرف ریفرنس ملتا رہے گا. ایک ہے کہ ان ڈیٹیل بھی آگے جا کے ڈسکس ہوگی, لیکن اس کے لیے ضروری تھا کہ آپ کو اس کا پتہ ہو کہ نان وربل ہوتی کیا ہے. تو اب یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی سب کانشیس کمیونیکیشن جو ہے نا یہ کس طرح کی ہے کہ جو باڈی لینگویج کے تھرو, آپ کے اپیرنس کے تھرو, ٹائم اسپیس سائلنس کے تھرو کسی طرح بھی وہ کمیونیکیشن ہو سکتی ہے. ٹو ایمفسائز دا ریلیونس آف کمیونیکیشن ان بزنس, ہیرلڈ جینس, a writer on organizational psychology, observed. اب اس کے بارے میں یہ جو اس میں ہیرلڈ جینس ہے اس کی ایک کوٹیشن ہے, یہ کہتا ہے کہ the world of business is a world of action. یعنی اب دیکھیں ہم لوگ جب سوشل کمیونیکیشن کی بات کرتے ہیں, سوشل کمیونیکیشن میں ہم کیا کرتے ہیں کہ کوئی سیریس ٹاپکس نہیں ہوتے, فارملی ہم کوئی ایجنڈا میٹنگ کا نہیں بناتے. میں یہاں سے نکلتا ہوں, دوسرے میرے کولیگز مل جاتے ہیں, بیٹھ کے ہم گپ شپ کرتے ہیں, بس بات ختم. آپ اسی طرح سے اسکول میں کالج میں پڑھتے رہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ کمیونیکیشن آپ کی ایسی تھی کہ
आप टीचर से कहा कि सर मे गो टू ड्रिंक वाटर, आप चले गए, उधर से एक और गया, कोई और गया। आप क्या करते हैं, जाके वो पानी वाले कूलर के पास खड़े होकर बातें कर रहे हैं। यानी ये नहीं कि बातें करने के लिए आपने कोई उनसे टाइम लिया, नहीं, मैं सिर्फ ये आपको बताना चाह रहा हूँ, गए पानी पीने लेकिन वहां भी गपशप हो गई। इसको वाटर कूलर कम्युनिकेशन भी कहते हैं, वाटर कूलर कम्युनिकेशन। अब वाटर कूलर कम्युनिकेशन है क्या? देखें, हम कहते हैं द वर्ल्ड ऑफ बिजनेस इज अ वर्ल्ड ऑफ एक्शन। ये जितनी भी ये कमर्शियल इन्वायरमेंट की चीजें हैं, यहाँ तो सारे एक्टिविटीज हैं। ऐसी तो नहीं ऑर्गेनाइजेशंस बन जाती, ऑर्गेनाइजेशंस किसी मकसद के लिए बनती हैं। लेकिन वाटर कूलर कम्युनिकेशन जो थी वो किसी मकसद के लिए नहीं थी, वो कम्युनिकेशन वैसी थी, वहां पे कोई एक्शन ना हो। अब देखें, वो कोई रिलेटिव्स घर में आ जाते हैं, पूरी पूरी रात बैठ के आप बातें करते रहते हैं, कई दफा होता है। फिर अपने फ्रेंड्स हैं आपके, किसी ऐसे ऑफ डे पे आप बैठते हैं, सुबह नाश्ते के बाद बैठ गए या नाश्ता करने चले गए कहीं, दोस्त बैठे, उसको बातें करते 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 कोई कुछ बात हो रही, कुछ उसमें क्या है कि कोई सीरियस टॉपिक जो है ना वो आपने सामने रख के वो मीटिंग नहीं की होती। सीरियस टॉपिक आ जाए अंदर, दैट्स अ सेपरेट थिंग। लेकिन मोस्टली होता क्या है कि ऐसे मौक़ों पे हम किसी एक्शन पे आना नहीं चाह रहे होते, हम कोई काम के लिए नहीं, असल में हम तो कहते हैं काम ही से तो जान छुड़ाई है जो आज बैठे हैं यहाँ पे। तो ये क्या है कि जो वर्ल्ड ऑफ बिजनेस है, दैट्स अ वर्ल्ड ऑफ एक्शन। प्रोडक्ट्स आर डिजाइंड, मेड एंड सोल्ड। प्रोडक्ट्स, देखिए बिजनेस वर्ल्ड में क्या हो रहा है, प्रोडक्ट्स डिजाइन की जा रही हैं और बनाई जा रही हैं और बेची जा रही हैं। अच्छा, अब एक क्वेश्चन यहाँ पे पैदा होता है। वेल आई वाज टेलिंग यू अबाउट business communication. I told you that I'm not talking of any selling or purchasing. I'm not talking about any market. Actually market is just a segment out of the whole business communication. यहाँ पे तो हम कह रहे हैं प्रोडक्ट्स बनाई जा रही हैं और डिज़ाइन की जा रही, बेची जा रही। याद रखिए प्रोडक्ट जो होती है ना, प्रोडक्ट सिर्फ अब ये तो नहीं है कि आपने ये कीबोर्ड बना लिया या माउस बना लिया। अब कोई भी जो इंस्टीट्यूट है वो लोगों को ट्रेन कर रहा है, तो उनकी प्रोडक्ट्स बाहर जा रही हैं। स्कूल्स जहाँ पढ़ाया जा रहा है ये प्रोडक्ट्स बना बना के, अब स्कूल जो है ना, बस बेसिकली स्कूल बन जाती है एक एक्सटर्नल ऑर्गेनाइजेशन एक स्टूडेंट के लिए। लेकिन टीचर के लिए तो बहरहाल वही एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो टीचर को वहीं पे ट्रेन किया जाता है, उसे ट्रेनिंग दी जा रही है, तो वही प्रोडक्ट्स जो है आगे जाती हैं। अच्छा, इसी तरह से कुछ लोग देते सिर्फ सर्विसेज हैं। देखिए जरूरी नहीं प्रोडक्ट का मतलब आप ये समझें कि इसमें प्रोडक्ट में सिर्फ गुड्स होते हैं, प्रोडक्ट्स में गुड्स भी हैं, सर्विसेज भी हैं। देखिए कुछ ये बैंक्स के बाहर आपको सिक्योरिटी वाले नजर आते हैं, वो बैंक के अपने नहीं होते, ना गवर्नमेंट के होते हैं, किसी के भी नहीं होते। वो क्या है, प्राइवेट कोई सिक्योरिटी कंपनी बनी होती है, वो ना ये अपनी सर्विसेज आगे दे रही होती है, तो ये भी प्रोडक्ट है उनकी, वो प्रोडक्ट्स तैयार करके बाहर बेच रहे हैं। तो हर जगह पे कुछ ना कुछ कुछ बन रहा है, कोई बेचा जा रहा है, कोई बनाया जा रहा है, कोई ट्रेन किया जा रहा है, कोई उससे जो ना फर्दर प्रोग्रेस की बात की जा रही है, इंप्रूवमेंट की बात की जा रही है, ये चीज़ें चल रही हैं बिजनेस में। पीपल आर हायर्ड एंड सर्विसेज रेंडर्ड। लोगों को हायर किया जा रहा है, सर्विसेज दी जा रही हैं। पॉलिसीज आर डिवाइज्ड एंड इम्प्लीमेंटेड। पॉलिसीज बनाई जा रही हैं और उन पे अमल किया जा रहा है। ये सारा कुछ बिजनेस वर्ल्ड में चल रहा है। जॉब्स आर लर्नड एंड परफॉर्म्ड। लोग सीखते हैं कि भाई मैंने क्या काम करना है, एंड परफॉर्म्ड, और जो सीखते हैं उसको परफॉर्म भी करते हैं। ठीक है ना, कि कोई जॉब जहाँ भी आप जाएंगे, whenever you go for some job in a company, they tell you what your responsibilities are and you are to perform your duties according to the assigned work. जो काम आपको दिया जाएगा आपकी उसी तरह से काम आप आगे करना शुरू करें। Yet there is no practical way in which any of these events can take place without communication. इतने काम जहाँ पे हो रहे हों, it's not possible that you perform all these activities without communication. Communication is the base. याद रखें, ये कहा जाता है कि no blood, no life. No blood, no life. No communication, no organization. इसलिए कहा जाता है कि communication is the life blood of an organization. किसी ऑर्गेनाइजेशन का लाइफ ब्लड, जिस तरह ब्लड चाहिए लाइफ को, इस तरह से किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को कम्युनिकेशन रिक्वायर्ड होती है। कम्युनिकेट इन्हें करना पड़ता है, हर एक से कम्युनिकेट करना है। देन व्हाट शुड अ कम्युनिकेटर डू? कम्युनिकेटर क्या क्या करे? इट फॉलोज देन
that effective communication is critical in business given the volume of information that flows in, out and within a business. तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन जो है वो क्रिटिकल है. देखें, एक है कम्युनिकेशन करना. जब कम्युनिकेशन की ज़रूरत इतनी हो तो फिर ये नहीं हो सकता कि भाई जिस तरह का मर्जी कर लो, जिस तरह की भी कम्युनिकेशन हो जाए बस ठीक है. No. This is not actually the requirement. The requirement is that you are to become an effective communicator. अब इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए भी आ जाएगा इसमें कि क्या क्या चीज़ें हमें रिक्वायर्ड होंगी. तो इसमें पहली चीज़ क्या है कि जब इतनी इम्पोर्टेंट कम्युनिकेशन है हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि सर्विसेज के लिए भी, और आप अपनी जॉब लर्न करते हैं तो ज़्यादा कम्युनिकेशन के थ्रू आपको बताया जाएगा. फिर आप परफॉर्म करते हैं, फिर आपने कम्युनिकेट करना है. हर चीज़ में कम्युनिकेशन पाई जाती है. तो इस वजह से ये जो है ना, ये इफेक्टिव कम्युनिकेशन वो क्रिटिकल है, बड़ी इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट है कि हमें इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनना पड़ेगा. किस वजह से? अब देखें, गिवन द वॉल्यूम ऑफ इंफॉर्मेशन दैट फ्लोज इन, out and within a business. Given means considering the volume of information, क्योंकि information बहुत ज़्यादा हो गई. अब ज़्यादा क्यों हो गई है? आप देखें, जितनी आपकी टेक्नोलॉजी एडवांस्ड होती जा रही है, अकॉर्डिंग टू दैट स्पीड, उसके साथ साथ ही एक्चुअली हर चीज़ें चल रही हैं. आप देखें, अगर आपके पास एक मोबाइल है, मोबाइल में आप देखते हैं कि आपकी कॉल्स भी आ रही हैं. कुछ कॉल्स पे आपको बताया गया कि ये करना है, ये करना है, ये करना है. कुछ आपके टेक्स्ट मैसेजेस आ जाते हैं, कुछ उधर से पता चलता है, कुछ व्हाट्सएप पे आ जाते हैं, कुछ ईमेल्स आ जाती हैं. अब आदमी इतनी चीज़ों के साथ एक आदमी है जो कनेक्टेड है. तो अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट हैं, देखिए, जहाँ पे आपकी कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन होगी कि पूरी आप ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेट करते हैं, वहाँ देखिए कितने लोगों से कम्युनिकेट करना पड़ेगा, कितने काम हैं जो करने पड़ेंगे, कितने लोगों के साथ आपने जब भी कम्युनिकेट करना, फिर डेफिनेटली उनको अंडरस्टैंड करना, फिर उनको फीडबैक देना. तो ये काम है अच्छा भला. इसलिए कम्युनिकेशन को इग्नोर नहीं किया जा सकता. याद रखें कि आपकी जो क्वालिफिकेशन है ना, क्वालिफिकेशन, आप में से कोई मुझे ये बताएगा कि क्वालिफिकेशन और एजुकेशन में क्या डिफरेंस है? चलें, आप लोगों से आज कोई बात नहीं हो सकी, आपने कोई हैंड रेज नहीं किया, कोई बात करने की कोशिश नहीं की. जी, प्लीज रेज योर हैंड्स. What's the difference between education and qualification? Yes. Raise your hand, please. Yes, Hasibullah. सर, एजुकेशन होती है जो हम किसी इंस्टीट्यूशन से हासिल करते हैं. क्वालिफिकेशन होती है जो एजुकेशन हासिल करके जो हमें एक डिग्री मिलती है, वो क्वालिफिकेशन. वेरी गुड. राफिया से भी पूछ रहे हैं, राफिया ने भी कुछ बताना है. यस राफिया बेटा. अस्सलाम वालेकुम सर. आई थिंक सो एजुकेशन होता है कि हम इस वक्त आप हमें पढ़ा रहे हैं और आप हमें एजुकेशन दे रहे हैं. जी जी. और क्वालिफिकेशन होता है कि वो हम कितनी एजुकेशन ले चुके हैं. अच्छा, चलो ठीक है. बस ना ये देखना बेटा, एक बात ये सारे बच्चे याद रखें, आपकी डेफिनेशन गलत हो सही हो, इस चीज़ से नहीं घबराना. देखिए, ये कम्युनिकेशन जो है ना, ये बड़ा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है. आप चाहे ये बिजनेस कम्युनिकेशन पढ़ रहे हो या इंग्लिश पढ़ रहे हो, मेरा जो ना असल में याद रखिए, मेरा स्टाइल है इंटरेक्टिव. मैंने आपसे बार बार पूछना है, इसलिए मुझे बताते रहे. आप गलत भी बताएंगे क्या हो जाएगा. देखिए, इट्स नॉट अ सॉर्ट ऑफ एग्जामिनेशन. हम कौन सा यहाँ पे कोई मार्क्स दे रहे हैं आपको, हो आपने गलत कर दिया जी, आपका अब नाम खारिज हो गया जी, कुछ भी ना, कुछ थ्रेटनिंग है, कोई धमकी नहीं है यहाँ पे. मुझे बड़ी खुशी होगी अगर आप ना इसमें कुछ ना कुछ, जब मैं पूछूँ बताया ज़रूर करें. अब देखें, राफे ने बताया, ये हसीब ने बताया, ठीक है, बड़ी खुशी की बात है. अभी मैंने ये नहीं बताया कि सही बताया या गलत बताया. देखिए, शेयरिंग है, कॉन्फिडेंस आएगा आपको इससे. ये जवाब ने भी कुछ बताना है अभी. ये जवाब सर, एजुकेशन से मुराद ये किसी भी चीज के बारे में तालीम हासिल कर लेना. दुनिया का कोई फन हो या कोई भी किताब हो, जो उसके बारे में इल्म हासिल कर लिया तो वो एजुकेशन हो गई है. लेकिन क्वालिफिकेशन किसी खास सब्जेक्ट में या किसी खास चीज में जब पढ़ा जाता है तो उसको क्वालिफिकेशन कहा जाता है. जैसे एजुकेशन हम तालीम हासिल कर रहे हैं ये बिजनेस कम्युनिकेशन की, तो ये क्वालिफिकेशन होगी जब हम इसको कर लेंगे. लेकिन एजुकेशन किसी भी चीज के बारे में, किसी गैजेट को यूज करना, किसी तरह लीड करना, ये सब कुछ जो सीखते हैं वो एजुकेशन होता है. थैंक यू. अच्छा, ये हसीब ने बड़ा अच्छा आंसर दिया था
کہ یہ جو آپ فارملی کچھ چیزیں نا جب تک چلتے رہتے ہیں، دیکھیں آپ کا میٹرک ہے، ایف ایس سی ہے، اس طرح سے نا جو آپ کی سرٹیفکیٹس ڈگریز ہیں، یہ جو آپ کا پورا ریکارڈ ہوتا ہے نا اس کو ہم ایجوکیشن کہتے ہیں. لیکن فائنلی آپ کے پاس کیا ہے؟ دیکھیں آپ مجھے پوچھیں گے اگر، تو مجھے آپ پوچھتے ہیں کہ سر آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے، تو میں آپ کو فائنل ڈگری بتاؤں گا. میں اس میں یہ ساری چیزیں نہیں بتاؤں گا کہ جی اس میں وہ ایم فل ہے اور ایم اے ہے اور کوئی ڈپ ٹیفل ہے، پھر جو اس میں گریجویشن ہے اور وہ انٹر ہے، میٹرک ہے. اس طرح نہیں ہوتا. یہ چیزیں جو ہے یہ سارا ہے میرا ایجوکیشنل کریئر، یہ ریکارڈ ہے پچھلا. کوالیفیکیشن فائنل ڈگری کو کہتے ہیں. چلے گڈ. اچھا جی، اب بات یہاں پہ یہ ہے کہ ہاں میں آپ کو یہ بتانے لگا تھا کہ آپ کی جو کوالیفیکیشن ہوتی ہے، کوالیفیکیشن پیچھے رہ جاتی ہے، آپ کی کمیونیکیشن آگے ہوتی ہے. کسی بھی آرگنائزیشن میں آپ جاتے ہیں، کوالیفیکیشن سے اوپر آپ کی کمیونیکیشن سکلز ہیں. اچھا وہ لگے گا آپ کو تھوڑا سٹرینج، لیکن میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. دیکھیں کہیں پہ کوئی جابز آتی ہیں، انشاءاللہ اپنے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس بننا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. اس میں کیا ہوگا کہ کہیں پہ اگر 2 لوگ ریکوائرڈ ہیں انہیں، اب وہاں پہ 2 لوگ انہوں نے سلیکٹ بھی کر لیے، آپ بھی سلیکٹ ہو گئے، ایک اور بھی سلیکٹ ہو گیا. اب آرگنائزیشن میں انٹر ہونے کے لیے تو ڈیفینیٹلی آپ کی کوالیفیکیشن ہی تھی، لیکن اب اس آرگنائزیشن میں آگے کون بڑھے گا؟ جس کی کمیونیکیشن اچھی ہوگی. جس کی کمیونیکیشن اچھی ہے وہ اس کوالیفیکیشن کی بیس پہ آگے نکل جائے. اس لیے کوالیفیکیشن تو اب دوسرے کی جو جس کی کمیونیکیشن اچھی نہیں ہے، کوالیفیکیشن تو اس کی بھی وہی ہے، لیکن وہ پیچھے رہ گیا کس وجہ سے کہ کمیونیکیشن اچھی نہیں ہے. اس لیے کمیونیکیشن کوالیفیکیشن سے بھی اوپر ہے. تو یہ دیکھنا ہے کہ given the volume of information that flows in, out and within a business، تو کمیونیکیشن کا جو والیوم ہے، میں نے بتایا کہ چونکہ اب واٹس ایپ ہے، میل ہے اور ٹیکسٹنگ ہے اور کالز ہیں، یہ کتنی چیزیں ہیں، ان سب میں آپ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کہ بزنس ورلڈ ہے، اب بزنس بھی آپ کا صرف یہ نہیں رہا کہ آپ ایک شاپ بنائی ہے جو وہ ایک سٹور ہے تو پتہ چلے جی کہ بس یہیں پہ. اب آپ کو پورے پاکستان سے ہو سکتا ہے لوگ وزٹ کرنے کے لیے ادھر آتے جاتے ہیں، کوئی بھی آپ کا کسٹمر کہیں پہ ہو سکتا ہے. اور آپ چونکہ اب موسٹلی لوگوں نے کیا فیس بک پہ پیجز بنائے ہوئے ہیں، واٹس ایپ پہ کچھ گروپس بنے ہوئے ہیں جس میں آپ ایڈ ہو جاتے ہیں. تو اس طرح سے نا آپ یہ نہیں آپ سمجھ سکتے کہ میرا تو چھوٹا سا بزنس ہے، میرا کیا ہے، میرا کون سا کسی صاحب کو کنسرن ہے. نہیں، یہ جتنے بھی لوگ ہیں، اب دیکھیں آپ ایک صرف فیس بک پہ آپ جا رہے ہوتے ہیں، اندر کھل جاتا ہے وہ فوڈ پینڈا، کہیں پہ وہ عامر عدنان آ گیا، کبھی کچھ آ گیا. اب کیا ہے، آپ کہیں کلک کر کے کوئی انفارمیشن اسے ڈیمانڈ کر لیتے ہیں. اب یہ کیا ہے کہ آپ دیکھیں انفارمیشن کتنی، جب آپ سوشل میڈیا پہ بھی ہیں تو اس صورت میں تو یہ پاسبل نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ میں جو نا لوگوں سے میں ایویڈ کر دوں، پاسبل نہیں ہے. اب بہت ساری کمیونیکیشن آپ کو کرنی پڑے گی. اب اس میں والیوم جو ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے انفارمیشن کا. فلوز ان یا ود ان، یہ تو ایک ہی بات ہے، اس نے ایسی 2 چیزیں لکھنی ہیں. ایک تو ہے کہ انفارمیشن جو ہے آپ کی اپنی آرگنائزیشن کے اندر وہ کس طرح فلو کرتی ہے، اسے ہم سمجھ لیتے ہیں ود ان ا بزنس. ہے تو وہ بھی آپ کی آرگنائزیشن میں، ایک ان کے باہر سے، لیکن یہ کہ آپ کی آرگنائزیشن کے اندر ہی کمیونیکیشن آ رہی ہے وہ بھی. تو ایک تو ہے کہ آپ نے اپنے کولیگز کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہے ود ان دی آرگنائزیشن، اسے اس نے لکھا ود ان ا بزنس. دوسرا جو نا فلوز ان، اس کو ہم یوں سمجھ لیتے ہیں کہ کسی دوسری آرگنائزیشن سے جو کمیونیکیشن ہے وہ آپ کی طرف آ رہی ہے، اب آپ نے کیا کرنا، اس کو بھی ریسیو کرنا ہے. ایک ہے آؤٹ. آؤٹ کیا ہے کہ آپ نے دوسروں کو باہر کمیونیکیٹ کرنا ہے. تو اب دیکھیں گے اپنے کولیگز کے ساتھ کمیونیکیٹ بھی کرنا ہے، میسیجز دوسری آرگنائزیشن سے ریسیو بھی کرنے اور انہیں سینڈ بھی کرنے ہیں. یہ اتنا کچھ ہے. ڈیڈیکیٹنگ appropriate time and effort to checking, reading, understanding and absorbing information and the associated communication of that information is required to ensure communication is effective and achieves its objectives. Dedicating appropriate time. اب اس کے لیے آپ کو ٹائم ڈیڈیکیٹ کرنا پڑتا ہے، ٹائم نکالنا پڑے گا، اسپیئر کرنا پڑے گا. ایسے نہیں کہ آپ سمجھے کہ جس طرح کچھ چیزیں نا ہم کیا کرتے ہیں کہ بیٹھے اپنا کام کر رہے ہیں، ساتھ کیا بھی کرکٹ میچ بھی چل رہا ہے، وہ ٹیسٹ میچ چل رہا ہے، اپنا کام کرتے تو بھی دیکھ لیا، اچھا چلو ٹھیک ہے جی اس اوور میں تو لگتا کچھ بھی نہیں بنا، چلو پھر اپنا کام شروع کر دیا. نہیں، یہ جو ہے نا اس کے لیے تو ٹائم ڈیڈیکیٹ کرنا ہے. اچھا اب یہ نہ سمجھیں وہ جو میچ ہے آپ کہتے ہیں میں کون سا ان سے کمیونیکیٹ کر رہا ہوں. کمیونیکیشن تو ہے، انٹیک ہو رہی ہے، آپ میسیجز ریسیو کر رہے ہیں ان سے،
ہاں میسج نہیں دے رہے وہ ایک الگ چیز ہے، ریسیو تو کر رہے ہیں آپ، لیکن بزنس ورلڈ میں آپ اس طرح نہیں کر سکتے. اس کے لیے تو ٹائم اسپیئر کرنا پڑے گا. کس کام کے لیے؟ اس میں آپ نے ٹائم اسپیئر کر کے اپروپریٹ ٹائم اینڈ ایفرٹ ٹو چیکنگ ریڈنگ، چیک بھی کرنا ہے کہ کیا انفارمیشن آ رہی ہے، اور اس کو ریڈ کرنا ہے پورے کا پورا، پھر انڈرسٹینڈ، اس کو انڈرسٹینڈ بھی کرنا ہے، پھر ابسورب. یہ ابسورب کیسے گا؟ انڈرسٹینڈنگ اینڈ ابسوربنگ. انڈرسٹینڈ کرنا جو ہوتا ہے نا، یہ دیکھیں یہ کئی جگہ پہ صرف انڈرسٹینڈ کا ورڈ یوز ہوگا، اس وقت ہم ابسورب کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر سارے میننگ انڈرسٹینڈ میں چلے جاتے ہیں. اگر انڈرسٹینڈ اور ابسورب اکٹھے ہو جائیں پھر یوں ہے کہ انڈرسٹینڈ کرنا صرف یہ ہے کہ وٹ آئی ایم سیئنگ ٹو یو، یو آر انڈرسٹینڈنگ آل آف مائی ورڈس. ورڈس کو آپ ڈیکوڈ کر کے سمجھ رہے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اب کرنا کیا ہے اصل میں کہ اس میسج کے تھرو میری کیا فیلنگز، کیا ایموشنز میں کنوے کرنا چاہ رہا ہوں، وہ آپ ابسورب کرتے ہیں. اس میسج کو آپ نے پھر اپنی میموری میں سٹور کرنا ہے. ابسوربنگ تو ایسی چیز ہے، دیکھیں when I'm speaking to you maybe sometimes I use some English sentences and because of my speaking English maybe there is some trouble with some people, or maybe they are the ones who say that this is a good thing that we are to become global communicators, so the teacher is actually grooming us. تو یہ کچھ کے لیے کچھ سمجھیں کہ بہت اچھا ہو رہا ہے، کچھ سمجھیں کہ غلط ہو رہا ہے. سمجھ دونوں رہے ہیں، انگلش کے ورڈز دونوں کو سمجھ میں آ رہے ہیں، لیکن کچھ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یار اتنی انگلش کیا ہو گیا یار، انگلش کے سینٹنسز بک کی پڑھنی ہے، اس میں کیا ہے ایسے انگلش کے اتنے بڑے بڑے سینٹنس. نہیں بچے، یہ نہیں کرنا کام. اصل میں یہیں سے تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کیا ابسورب کر رہے ہیں. ورڈز کو تو آپ نے ٹرانسلیٹ کر لیا، وہ انڈرسٹینڈنگ تو ہو گئی، اب اس کو ابسورب کرنا ہے پوری طرح سے اندر کہ میں میسج اصل میں کیوں دے رہا ہوں، وہ میری فیلنگز اور ایموشنز وہ آپ تک پہنچے. مزہ پھر ہے کہ کمیونیکیشن پھر پراپر ہوتی ہے. اچھا، اب یہ جو نا کہ اس میں آپ نے میسیجز کو ریڈ کرنا، انڈرسٹینڈ کرنا، ابسورب کرنا، absorbing information and the associated communication of that information is required to ensure. اور پھر اس کمیونیکیشن کے اس انفارمیشن کے ساتھ جو کمیونیکیشن ہے، دیکھیے یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ابسورپشن کیا ہے. انفارمیشن کو آپ نے پوری طرح سے میموری میں بٹھانا ہے. اب ساتھ کیا ہے اینڈ دی ایسوسیٹڈ کمیونیکیشن، تو اس کے ساتھ کمیونیکیشن ہے. کچھ تو ہے کہ ورڈز ہیں صرف، اب باڈی لینگویج کہاں جائے گی. پھر اگر ریٹن کمیونیکیشن ہے، اس کے لیے جو ٹیکنیکل اسپیکٹس ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں گرامر، اسپیلنگ، پنکچویشن، یہ کیا ہیں؟ یہ ٹیکنیکل اسپیکٹس آف رائٹنگ ہے، ان کو بھی دیکھنا ہے. ان کو ہم نے سمجھنا ہے کہ ان کے تھرو کیا کیا میسیجز دیے جا رہے ہیں. is required to ensure communication is effective and achieves its objective. ہم نے اس طرح کی کمیونیکیشن کرنی ہے کہ ہماری کمیونیکیشن افیکٹو ہو جائے. افیکٹو کمیونیکیشن پھر بنتی ہے اگر جو کچھ ہمارے مائنڈ میں ہے ہم اگلے آدمی کے مائنڈ میں ٹرانسفر کریں. یہ ہے افیکٹو کمیونیکیشن، کیونکہ ہم نے اس سے فیڈ بیک لینا ہے. اگر فیڈ بیک پراپر ملتا ہے ہمیں. اچھا، دو چیزیں ہیں یہ بھی یاد رکھیں. سم ٹائمز آپ نے کوئی میسج پورے کا پورا اگلے کے مائنڈ میں ٹرانسفر کر دیا، لیکن آپ کو ڈیزائرڈ یا ریکوائرڈ فیڈ بیک نہیں ملا. یہ پاسبلٹی ہے، ٹھیک ہے نا. اب آپ اپنے فادر سے جیسے کہتے ہیں کہ مجھے 1000 روپیز چاہیے. اب ظاہر انہیں پتہ بھی ہے ان کی ضروریات، آپ کی ضروریات کا بھی انہیں پتہ ہے. ظاہر ہے کہ ہی از دا ون ہو فلفلز یور نیڈس، انہوں نے کرنا ہے. لیکن اب کیا ہے وہ آگے سے انکار کر دیتے ہیں، انہوں نے کہا کہ نہیں مل. اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اپنا میسج کمیونیکیٹ نہیں کر سکے؟ نہیں، آپ نے کمیونیکیٹ کر دیا ہے. اس میسیج کو ہم افیکٹو ہی سمجھیں گے. ضروری نہیں ہے کہ افیکٹو کا مطلب یہی ہے کہ اگر جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ہو جائے تو پھر ہی افیکٹو ہے. ایسا تو کبھی بھی نہیں ہوتا. دیکھیں نا، کبھی سے مراد سوری کہ مطلب ہر دفعہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو ڈیزائرڈ فیڈ بیک مل جائے. کتنی جگہ پہ آپ دیکھیں چیز کو کتنے کی لینا چاہ رہے ہیں لیکن نہیں، اتنے میں نہیں ملتی، آپ کو زیادہ پے کرنا پڑتا ہے. اب یہ کیا چیزیں ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ ہم یہ نہ سمجھیں کہ افیکٹو صرف وہ ہوتی ہے کہ جس میں ڈیزائرڈ فیڈ بیک مل جائے. ہاں، ڈیزائرڈ فیڈ بیک لینے کے لیے جو ایک کمیونیکیٹر سے ریکوائرمنٹس ہیں وہ ہم فلفل کریں. کس طرح سے؟ دیکھیں میں آپ کو یہ چیزیں بتا رہا ہوں. اب ایک ہے کہ میں آپ کی کوئی بات نہ سنوں، اپنی بات لگا ہوا، میں بس میں یہ سمجھا رہا ہوں، نہیں چپ، کسی نے ہاتھ نہیں اٹھانا، کوئی ہینڈ ریز نہ کرے، بس نیچے کرو. اب یہ کیا ہے؟ اب دیکھیں میں نے آپ کو میسج جو افیکٹولی کمیونیکیٹ کرنا، اس میں یہ ہے کہ بچوں کو بچوں کی طرح ہی لے کے چلا جائے. میں نے اس طرح لے کے چلنا، ایک ورڈ ان کے مائنڈ تک میں پہنچاؤں. اچھا وہ بھی ہو گیا. لیکن اب اگر کل میں پوچھوں آدھی کلاس کو یاد نہ ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میری کمیونیکیشن افیکٹو نہیں تھی.
हाँ, अब ये रोल आपका अपना भी है इसमें। मेरा सिर्फ ये था कि जो रिक्वायरमेंट्स मेरी तरफ से थी एज अ स्टैंडर्ड, मैं उनको मीट करूँ। तो इस तरह से जब आपने किसी से कम्युनिकेट करना है, उसमें आपका मीनिंग बिल्कुल क्लियर करके कंप्लीट मैसेज कर्टियसली आपने दे देना है। बस मैसेज कर्टियस हो, कंप्लीट हो, कंसाइस हो, क्लियर हो, और क्या चाहिए। इसके बाद देखें, अगर अगला आदमी नहीं मानता तो ठीक है ना माने, इसमें क्या है, मैसेज हमारा इफेक्टिव समझा जाएगा। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन को हमने देखना है कि वो किस तरह से हम पहुंच सकते हैं वहां तक। Ultimately, communication will have an impact on the profitability of an organization. एक ऑर्गेनाइजेशन की जो प्रॉफिटेबिलिटी है उस पर बड़ा असर पड़ता है इसका, कि जिस तरह की कम्युनिकेशन एक इंडिविजुअल, देखें मैं जो आपसे कम्युनिकेट कर रहा हूँ ना, मेरी कम्युनिकेशन आप याद रखें कि कोई भी आदमी जब भी कम्युनिकेट करता है, एक बड़ा अच्छा सेंटेंस किसी ने कहा था कि टू द बायर यू आर द कंपनी, टू द बायर BUYER, टू द बायर यू आर द कंपनी। कितने ऐसे स्टोर्स हैं, आप कहीं से कपड़ा लेने जाते हैं तो वो जो आप कहते हैं कि उनका जो सेल्स पर्सन है बड़ा ही बदतमीज, बड़ा रूड आदमी है, उसके रूड होने की वजह से आप क्या करते हैं, शॉप छोड़ देते हैं। आप कहते हैं इनसे कोई चीज़ नहीं लेनी, वो फलां शॉप वाले बड़े बदतमीज हैं, और पता नहीं अब उनका ओनर जो है पता नहीं बेचारा कितना नेक और शरीफ आदमी हो, पॉसिबल है। लेकिन आपने क्या किया, उस सेल्स पर्सन की वजह से स्टोर ही छोड़ दिया। अब किसी भी इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट, उसकी रिप्यूट उसके एम्प्लॉयज़ के साथ, उसमें जितने लोग हैं उनके साथ ही बनती है। अब जो बात मैं आपसे करूँगा यहाँ पे, तो आप डेफिनेटली मुझे टिप्स कॉलेज का एक रिप्रेजेंटेटिव समझते हैं। QT में QMT में बात हो तो आप उनको रिप्रेजेंटेटिव समझते हैं, IT में बात हो तो उन्हें भी समझते हैं। ये क्या है, मैंने आपको शुरू में बताया था कि whenever you are talking to some person, you are not just a single person, you are a representative of a lot of groups. You are a member of a group, like maybe you are considered to be the representative of Muslims. Then you are a rep of Faisalabad, a rep of Asia, a rep of Pakistan, a rep of Punjab. कितनी चीज़ें, फिर अपनी कास्ट, अपना कोई विलेज है पीछे, ये सारी चीज़ें आपके साथ साथ चल रही हैं। और आप समझते हैं इससे क्या होता है? नहीं, ये स्टेरियोटाइप्स इन्हीं चीज़ों से डेवलप कर लेते हैं लोग। एक एक बात सुनते हैं, वो कहते हैं जी वो जो फैसलाबाद वाले इस तरह के होते हैं, वो जो मुसलमान इस तरह के होते हैं, पाकिस्तानी इस तरह के होते हैं। किस वजह से? मेरी एक बात की वजह से। तो इस तरह से ना ये कम्युनिकेशन जो है वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन की प्रॉफिटेबिलिटी को अफेक्ट करती है, which in the extreme could make the difference between success and failure. अच्छी कम्युनिकेशन है तो सक्सेस फैक्टर बन जाती है, बुरी कम्युनिकेशन है तो फेलियर फैक्टर बन के ऑर्गेनाइजेशन को अफेक्ट करेगी। अब देखना है कि की पर्पसेस क्या हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। कहीं भी कोई भी जो आदमी कम्युनिकेट करता है वो किस लिए कम्युनिकेट करता है? द की पर्पसेस ऑफ कम्युनिकेशन कैन बी समराइज्ड एज, फर्स्ट, acquiring information. Acquiring means gaining, गेन करते हैं लोग इंफॉर्मेशन। किस तरह से? जिस तरह से अब आप लोग जो हैं इस वक्त मेरी और आपकी कम्युनिकेशन ये किस चीज़ पे है कि आप इंफॉर्मेशन मुझसे एक्वायर कर रहे हैं, गेन कर रहे हैं। कलेक्टिंग, एनालाइजिंग, checking and processing numerous types of communication, both internal and external to an organization. अच्छा, अब ये जो इंफॉर्मेशन है ये किस तरह से आप एक्वायर करते हैं? सबसे पहले क्या है? कलेक्टिंग। अब जो मैं आपसे बात करूँ, आप इंफॉर्मेशन आपने कलेक्ट कर ली। इसके बाद है एनालाइजिंग। एनालाइज करना जो होता है ये होता है एग्जामिन करना। एग्जामिन करना क्या होता है? किसी भी चीज़ को पार्ट्स में ब्रेक करके उसके सेपरेट पार्ट्स को स्टडी किया जाता है। तो सेपरेट पार्ट्स को स्टडी करना ये उसका एनालिसिस है। अब जो बातें आप सुन रहे हैं इन सारी बातों को आप कुछ लिख रहे होंगे, कुछ अंदर नोट कर रहे होंगे, कुछ ये कि माइंड के अंदर ही बैठ के उसको बाद में एनालाइज करेंगे। अच्छा ये बात सुनी थी, हाँ इसके ये जो ना ये पार्ट्स बनते हैं, हाँ बिल्कुल ठीक है, ये बात ठीक है। वो कंक्लूजन तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। फिर चेकिंग। चेकिंग क्या है? वेरीफाइंग। वेरीफाई करना होता है कि करेक्ट है या इनकरेक्ट है। देखिए ये चीज़ें भी तो चेक करनी पड़ती हैं। ये ठीक है कि मोस्टली जब आप टीचर्स से जो पढ़ रहे होते हैं ना उसमें ये अक्सर ये वाली नौबत नहीं आती। कहीं कहीं पे ऐसा हो जाता है कि आपने कुछ चीज़ ऐसी सुनी होती है जिसमें आपको चेक करना पड़ता है करेक्ट है इनकरेक्ट है। समटाइम्स ये होता है व्हेन आई टेक माय इंग्लिश क्लासेस, many times the people say that sir this is not the pronunciation of this word that you are telling.
تو اس میں ظاہر ہے کہ پروننسیشن میں تو کہتا ہوں آپ چیک کر لیں کہیں پہ، میں کیونکہ یہ کلیم نہیں ہے الحمدللہ کہ میں ہی جانتا ہوں، آپ صرف یہ ہے اسٹوڈنٹس کہتے ہیں سر پھر وہ اسکول میں ایسے کیوں ٹیچر نے بتایا تھا. آئی آلویز سے دیٹ دس از ناٹ مائی ریسپانسبلٹی دیٹ آئی ایم ٹو ٹیچ دی ادر ٹیچرز ایز ویل. نہیں، وہ انہوں نے کیا بتایا دیٹس دیئر جاب. میرا یہ ہے کہ میری جاب یہ ہے کہ میں آپ کو وہ بتاؤں دا ون دیٹ از پرفیکٹ بیکاز یو آر مائی اسٹوڈنٹس. اسٹوڈنٹس کو ٹیچر پوری بات صحیح بتائے، یہ ایک آنیسٹی بھی ہے، ڈیووشن ہے، ڈیڈیکیشن ہے. اور اچھا اب اسٹوڈنٹس چونکہ وہ پیچھے دیکھیں وہ کالج تک اگر فارمل ایجوکیشن لگائی جائے 12 سال تک جو چیزیں پڑھی ہیں وہ اگر غلط پروننسیشن سنی ہے تو میرے ایک دفعہ بتانے سے کہاں وہ کا ذہن بنتا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ٹیچر غلط کہہ رہا ہے. اس صورت میں کبھی کبھی نا یہ کریکٹ اور انکریکٹ پہ بھی آ جاتا ہے. ایک دفعہ ایسے ہی میں نے کلاس میں وہ سینٹنس بول دیا، میں نے کہا کہ علی از ڈرنکنگ ٹی. تو اسٹوڈنٹ کہنے لگا سر یہ ڈرنک ہوتا ہے یا ٹیک ہوتا ہے؟ میں نے کہا میں ایکچولی ہے نا اصل میں یہ ڈرنک یا ٹیک اس کی بات نہیں، میں تو کوئی سینٹنس اسٹرکچر سمجھانا چاہ رہا تھا. نہیں سر پہلے یہ بتائیں. میں نے کہا میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ بعد میں بات کریں گے، ابھی میں اسٹرکچر کی بات نہیں سر ویسے یہ ڈرنک ٹھیک ہوتا ہے یا ٹیک ٹھیک؟ ابھی تھوڑے ٹھہر جائیں، اس کے بعد اس کی بات کریں گے. دیکھیں اب علی از ڈرنکنگ ٹی کیا کہ اگر میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ علی اس میں سبجیکٹ ہے، ڈرنک ورب ہے، تو یہ بات تو الگ ہے نا کہ ڈرنک ہے یا ٹیک ہے، وہ تو الگ بات ہے. میں تو ورب کی بات. اس نے ساتھ والے لڑکے سے کہتا غلط بتا رہے ہیں ویسے. میں اس کو ٹاپک وہیں چھوڑ کے اسے کہا کہ بھی بات یہ ہے کہ اگر ڈرنک برٹش اور امریکن انگلش میں ڈرنک کے علاوہ آپ کو ٹیک کا ورڈ مل جائے ٹی کے ساتھ تو میں ٹیچنگ چھوڑ دوں گا. نہیں سر وہ میں نے تو ٹیک ہی سنا تھا. میں نے کہا میں وہی بتا رہا ہوں نا، ٹیک جو ہے یہ انڈین انگلش میں ہے، یہ ادھر کی انگلش میں کہا جاتا ہے کہ علی از ٹیکنگ ٹی. برٹش یا امریکن انگلش میں یہ ڈرنک ہے. تو بہرحال وہ بات آئی گئی ہوگی، کچھ دن گزرے تو ایک اسٹوڈنٹ ایسے ہی اس نے کچھ سینٹنس بولا کلاس میں، تو اس نے ایسے ہی کوئی یوز کیا وہ کس سبجیکٹ کے ساتھ میں بھی اس طرح کا کہ جیسے اسلم واز ڈرنکنگ ٹی. میں نے کہا ڈرنک اب کیسے آپ نے یوز کیا؟ کہنے لگا سر جس دن وہ کلاس میں بات ہوئی تھی نا تو میری ایک آنٹ رہتی ہیں امریکہ میں، کہتا میں نے انہیں فون کیا تو ان سے بات ان سے پوچھا جی کہ یہ ٹی کے ساتھ ڈرنک ہوتا ہے ٹیک ہوتا ہے؟ تو کہتا وہ کہنے لگی تھی کہ ٹیک تو ہم نے کبھی بھی نہیں سنا، یہاں پہ ڈرنک ہی ہوتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اب اس طرح کی چیزیں جو آ جاتی ہیں نا کبھی کبھی آپ چیکنگ میں بھی آ جاتے ہیں پھر کہ کریکٹ ہے یا انکریکٹ ہے. بہرحال آپ کا رائٹ ہے، کر سکتے ہیں چیک، لیکن ایک ہے کہ اس ٹیچر کی بات جو بتا رہا ہے اس سے پوچھا جائے کہ بھئی یہ کیسے آپ کس وجہ سے کہتے ہیں. اگر اس کے پاس لاجک ہے مان لینی چاہیے. ہاں اگر پھر بھی دل نہ مانے تو یہ جو ہے نا ٹیچر کے ساتھ اس طرح کی بحثیں. اب اکثر میں یہ کہتا ہوں کہ آپ جو بات انگلش میں مجھ سے سن لیتے ہیں باقی جو ٹیچرز ہیں نا اب دیکھیں دوسرے سبجیکٹس والے ٹیچرز آ رہے ہیں وہ انگلش کے نہیں ہیں. میری ایک بیس ہے انگلش کی الحمدللہ، بڑا عرصہ ہو گیا، 97 میں کہیں ٹیچنگ سٹارٹ کی تھی. تو اب اتنے عرصے کے بعد اگر یہ سمجھا جائے کہ بس ایسے ہی میں اپنے پاس سے باتیں بنا رہا ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا. الحمدللہ اس میں بہت ساری چیزیں آپ کو وہ ریسرچ بیسڈ ہوتی ہیں، لیکن یہ جو پروننسیشن ہے اس کو کسی اور کے ساتھ جا کے کوئی ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ انگلش سبجیکٹ میں جو چیز آ جاتی ہے وہ ہم تو اس سے بتا دیتے ہیں، لیکن باقی جگہوں پہ جا کے ہر ایک کے ساتھ یہ بحث نہیں بنتی آپ کی، یہ نہ کریں. اس لیے یہیں پہ اس کو سنیں، ٹھیک کر لیں. اینی وے تو یہ جو اس میں پرپس ہے، فرسٹ کلیکٹنگ ہے، اینالائزنگ ہے، چیکنگ ہے، پھر پروسیسنگ. پروسیسنگ جو ہوتا ہے اس میں پھر آپ کو اڈیپٹ کرنا پڑتا ہے کہ اس کو آپ اپنی آرگنائزیشن کے لیے دیکھتے ہیں کہ آپ کے لیے سوٹیبل کیسے ہوگا. یہ اتنی چیزیں آپ کرتے ہیں جب انفارمیشن ایکوائر کرتے ہیں کہ کلیکٹ بھی کرنا ہے، اینالائز بھی کرنا ہے، چیک بھی کرنا ہے اور پروسیس کرنا ہے. یہ اتنے کام کرنے کے بعد جو آپ کے پاس اتنی کمیونیکیشن، نیومرس ٹائپس آف کمیونیکیشن بوتھ انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل ٹو دی آرگنائزیشن. اپنی آرگنائزیشن سے بھی کیونکہ آپ نے اپنے کولیگ سے بھی بات کرنی ہے، کچھ باہر سے انفارمیشن آئے گی، یہ دونوں چیزیں دونوں جگہوں پہ آپ کو کرنا پڑتی ہیں. This often involves initiatives to generate ideas and solutions. اس میں آپ کو پھر آئیڈیاز اور سولوشنز جنریٹ کرنے پڑتے ہیں. ایک ٹرم ہم یوز کرتے ہیں برین سٹارمنگ. برین سٹارمنگ کیا ہے کہ آپ جو نا ڈفرینٹ آئیڈیاز جنریٹ کرتے ہیں مائنڈ کے اندر. اب دیکھیں کہ آپ نے انفارمیشن ایکوائر کر لی،
अब इसमें इंफॉर्मेशन एक्वायर करके जब आपने इसे चेक भी करना है, प्रोसेस करना है, एग्जामिन करना है, डेफिनेटली यू नीड अ लॉट ऑफ मोर आइडियाज एज वेल. So when you are thinking of a lot of things in your mind, that becomes a sort of brainstorming. Brainstorming may be individual or it may be in the form of group brainstorming. ये ग्रुप्स में भी होती है कि आप सारे दोस्त बैठ जाते हैं, किसी चीज़ पे आप बात करते हैं, तो किसी न किसी सोल्यूशन पे पहुंचने के लिए आइडियाज जनरेट करते हैं. Anyway, I think it's enough for today. So far, so good. That's acquiring information is the point. Up to that, we have discussed the things so far. So if you people have got any questions, you can raise your hands so that I may answer your questions. Yes, any questions? Raising no hands means you have understood everything. Yes, Asi. सर वो वर्बल और नॉन वर्बल गाइडेंस का डिफरेंस बताते हैं आज की क्वेश्चन का. वर्बल और नॉन वर्बल? यस सर. जी, वर्बल है जिसमें आपके वर्ड्स यूज होंगे, और नॉन वर्बल है जिसमें आपके वर्ड्स के बगैर आप कम्युनिकेट करेंगे, वर्ड्स नहीं होंगे इसमें. वर्ड्स के बगैर क्या है कि जैसे जेस्चर्स हैं, देखिए ना, आप क्रिकेट में देखते हैं, आउट भी देखते हैं, नो बॉल देखते हैं, वाइड बॉल देखते हैं, ये क्या है? कम्युनिकेशन तो ये भी हो रही है. इसी तरह से वो जो ट्रैफिक वार्डन है, अगर वो ट्रैफिक लाइट्स प्रॉपर्ली वर्क ना कर रही हो तो क्या करते हैं वो, फिर वो इस तरह करके ट्रैफिक को रोक देते हैं, कभी इधर को इशारा कर रहे होते हैं. ये क्या है कि ये इशारे जो है ये पूरी पूरी एक कम्युनिकेशन है, लेकिन विदाउट वर्ड्स. इन्हें वर्डलेस क्यूज कहा जाता है, और ये साइलेंट मैसेजेस इनको समझा जाता है. Yes, any more questions? Okay then, thank you very much.